خانہ کعبہ کے حوالے سے ایک سوال ڈاکٹر صاحب ہے کہ خانہ کعبہ جو ہے یہ کس نے تعمیر کیا تھا، اس کی کیا حیثیت ہے خانہ کعبہ کی، اور حجر اسود کے بارے میں لوگ سوال پوچھتے ہیں کہ حجر اسود جو ہے ابراہیم علیہ السلام جب قرآن کیا تھے، ابراہیم علیہ السلام ان کے بیٹوں نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی تھی وہ تو ہے قرآن کیا تھا، اور حجر اسود جو ہے اس کے بارے میں آپ کچھ بتائیں گے؟ حجر اسود حدیث میں آتا ہے آسمانی پتھر ہے جی، اور یہ دس از دسٹ جو کعبہ ہمارا قبلہ ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ پتھر دس بلیک اسٹون کین نیدر بینیفٹ کین نیدر کاز لاس، حضرت عمر نے اللہ بھی پیچھے دیں، ہی سیڈ دیٹ جسٹ بیکاز دا پروفٹ کسڈ دا سٹون آئی ایم کسنگ اٹ، اٹ کین ناٹ گیٹ یو لک، کین ناٹ گیٹ یو سم تھنگ گڈ نیدر بیڈ، بیکاز ہی کسڈ آر کسنگ اٹ. تو اس طریقے سے یہ ہے آسمانی پتھر ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کیا وہ پتھر کین گیٹ یو سم گڈ لک اور بیڈ لک اور کین گیٹ یو سم گڈ تھنگز اور بیڈ تھنگز، اٹ از جسٹ قبلہ، دین وی پرے ٹوڈز دا قبلہ، دیٹ از دا کعبہ. اگلا سوال